پچیسویں سورت، فرزند آدم زاد راہ زیادہ فراہم کرو کہ راستہ بہت دور کا ہے، اور کشتی کو درست رکھو کہ سمندر بہت گہرا ہے، بوجھ کو ہلکا رکھو کہ صراط بہت باریک ہے، اور عمل کو خالص رکھو کہ پرکھنے والا بہت باریک نظر رکھنے والا ہے، اپنی نیند کو قبر کے لیے اور اپنے فقر کو میزان حساب کے لیے اٹھا رکھو، اپنی خواہشات کو جنت کے لیے اور اپنی راحت کو آخرت کے لیے اور اپنی لذت کو حور العین کے لیے اٹھا رکھو، تم میرے ہو جاؤ تاکہ میں تمہارا ہو جاؤں، دنیا کو حقیر سمجھ کر مجھ سے قریب ہو جاؤ، اور فاسقوں سے نفرت اور نیک کرداروں سے محبت کر کے جہنم سے دور ہو جاؤ، کہ اللہ نیک عمل کرنے والوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا۔